वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अब्दुल्ला भाई कैसे हैं आप? ठीक हैं? लॉन्ग टाइम बिजी हो वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाह मैं ठीक ठाक हूँ। आप सुनाए, गए। आपका क्या हाल ये अल्लाह का करम है। आप बताइए, एक्चुअली टाइम डिफरेंस की वजह से हमारा जो लाहौर का सेशन है वो सेपरेट हुआ है लास्ट, और अभी ये वाला भी सेपरेट हो रहा है क्योंकि इस वक्त वहाँ पे काफ़ी लेट हो गया हुआ है। तो लिहाजा है? जी। उसमें एक डिस्कशन करेंगे, और फिर इंशाल्लाह जैसे ही टाइम दोबारा बनता है तो हमारा वो ट्रायो लंदन, बर्मिंघम और लाहौर का दोबारा से इंशाल्लाह एक्टिव हो जाएगा इंशाल्लाह। इंशाल्लाह इंशाल्लाह इंशाल्लाह। जी अब्दुल भाई, क्या आ, नहीं, मैं तो लास्ट टाइम नहीं था, मगर मैंने सुनी थी आपकी डिस्कशन जी जी जो जी। सी लास्ट फरहान भाई के साथ और आपकी की थी, तो अच्छा मैं अच्छा, सुन रहा था। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, ठीक है। तो अच्छी थी, बहुत अच्छी थी। तो उसमें से आप कुछ अम, इसके बारे में डिफरेंशिएट करेंगे? आलिम और सूफी जो उनसे हैं, इनके मुतालिक वो आपने डिस्कस किया था। जी तो जी जी, बिल्कुल बिल्कुल। वो उस मेरा ख्याल है आप इशारा करें कि वो बात हम कर रहे थे कि किस आलिम, किस मुफ्ती, आजकल इतने सारे हमारे मसालिक हैं माशाल्लाह। शायद उस किसको, हाँ पर जी, बात, फॉलो किया जाए, किस तरह इस तरह पिक से। किया जाए, क्या किया जाए? हाँ जी, बिल्कुल बिल्कुल, बहुत ज़बरदस्त अच्छा आपका क्वेश्चन है। आपने पिक भी सही किया। उम्मीद भी यही थी कि हम इसको नेक्स्ट उसमें जरूर डिस्कस करेंगे। बिल्कुल। रब्बी इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़दतम मिन लिसानी व यफ़क़हू क़ौली रब्बी यस्सिर वला तुअस्सिर रब्बी ज़िदनी इल्मा। ये दुआ मैंने इसलिए पढ़ी है कि जो आपने ये बात अभी पूछी है इसमें हमारे लिए बहुत ज़्यादा एहतियात की भी ज़रूरत है बात करते वक्त। और इसमें सबसे ज़्यादा जो इम्पोर्टेंट चीज़ है ना वो ये है कि जो आलम दीन है, उनकी रिस्पेक्ट बहुत ज़रूरी है। उसमें ये है कि इसकी जो डिफरेंट हमारे पास कैटेगरीज है ना वो बड़ी इजी हैं। देखें, पहले तो होते हैं जैसे कुरान को पढ़ता है तो कुरान पढ़ने वाले को हम कहते हैं कारी, जो किरत करते हैं, नाजरा पढ़ते हैं। जो हिफ्स कर लेते हैं वो हाफिज होते हैं। ठीक है जी। जिन्हें हिफ्स प्रॉपर यानी कि 13 चैप्टर्स ऑफ कुरान बाय हार्ट याद होते हैं, वो हाफिज होते बाहर याद होता हैं। ठीक है। है। जी। उसके बाद फिर आ जाते हैं शेखुल हदीस। शेखुल हदीस उन्हें कहते हैं मिनिमम जो उसकी रिक्वायरमेंट है ये होती है जिन्हें रेफरेंसेस के साथ अरबी के अंदर 1000 अहदीस मिनिमम जो है उन्हें बाय हार्ट याद हो। उन्हें कहते हैं शेखुल हदीस। ठीक है 1000। जी। तो और ये हैं हमारे अल्हम्दुलिल्लाह, वो पहले भी गुजरे अब भी हैं। जिस तरह हिफ्स हो जाती हैं इसी तरह ये हदीस भी हिफ्स हो जाती हैं। और उसी तरह हमारे पास अब आ जाते हैं आलिम। आलिम की जो मिनिमम डेफिनेशन है ना वो अब्दुल्ला भाई वो बड़ी सिंपल है। वो ये है कि कोई भी शख्स वो आलिम है अगर वो अपना मसला खुद निकाल सकता है बुक्स ऑफ दीन के अंदर से, बुक्स ऑफ हदीस कुरान में से, अगर वो निकाल सकता है, समझ सकता है मिनिमम अपनी शरीयत के मुताबिक, तो वो आलिम है। ठीक है, ये मिनिमम डेफिनेशन है। लेकिन इसमें बहुत सारे मर्तबे, इसमें अल्लामाज हैं, इसमें फिर मुफ्ती हैं। अब मुफ्ती कौन होता है? मुफ्ती वो बंदा होता है जिसके पास ये अथॉरिटी होती है, वो सर्टिफाइड होता है कि वो किसी भी इस्लामिक मसले को जो उसके सामने पेश किया जाए उसका वो शरीयत के लॉज के अकॉर्डिंगली वर्डिक्ट या फैसला दे सके। और वो इसकी अथॉरिटी रखता है। वो होता है मुफ्ती। जैसे कोई भी बंदा किसी जी ये जी इस्लाम से फारिग हो गया, कोई बंदा ऐसे नहीं कह सकता। ये अल्लाह का निज़ाम है, अल्लाह ताला ने जिसको अथॉरिटी दी है दीन के अंदर वो आलिम हजरात हैं, जो मुफ्ती मुफ्ती कराम है, जो फतवा फतावा के अंदर उनकी एक्सपर्टीज होती है। तो उन्होंने वो क्वालिफाइड होते हैं। ये ऐसे ही समझ लें जैसे एक डॉक्टर है और एक कंपाउंडर है। दवाई वो भी देता है, वो भी देता है। ठीक है। लेकिन जब कोई सर्जरी करनी है, ठीक है, तो आप कंसल्टेंट के पास जाते हैं, स्पेशलिस्ट। तो ये वो स्पेशलिस्ट जी। है। जो शेखुल हदीस है वो हदीस के स्पेशलिस्ट हैं। ठीक है। ये मुफ्ती सही। हजरात हैं, ये फतावा के स्पेशलिस्ट हैं। तो ये सब आलिम दीन ही कैटेगरी में आते हैं। लेकिन आलिम दीन की जो प्रॉपर जो एक सर्टिफिकेशन है वो है जिन्होंने दरस निज़ामी का कोर्स होता है 8 से 10 साल का, वो कंप्लीट किया हो जाता है। उसके अंदर मजीद
سارے علوم ہیں، قرآن سے، حدیث سے اور روحانیت سے، ان چیزوں کے جو اس کے ڈفرینٹ ڈفرینٹ لیولز ہیں، وہ سارے کے سارے کمپلیٹ کیے ہوتے ہیں، تقریباً 8 سے 10 سال لگ جاتے ہیں اسے کہتے ہیں، جس نے درس نظامی کیا ہوا ہے وہ عالم ہے جی پراپر. ٹھیک ہے جی. تو یہ ایک بریف میں نے آپ کو بتا دی ہے. اب جو اگلا جو اس کا جو ہے کہ آخر ان کی ضرورت ہے ہمارے دین میں. تو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی حدیث کے روشنی میں مفہوم میں آتا ہے کہ جو عالم دین ہے نا، یہ والے جن ساری کیٹیگریز کے اندر، ایون کہ قرا جو ہے قاری حضرات ہیں، یہ بھی جی چونکہ قرآن کی قرت کا علم رکھتے ہیں، تو یہ بھی قاری حضرات، ان کی بھی بڑی اہمیت بتائی گئی ہے اور فرمایا گیا ہے کہ جو عالم دین ہے وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ میرے وارثین میں سے ہوں گے آگے جو ہیں، جو علم دین کا علم سیکھتے ہیں اور سکھاتے ہیں. دراصل عالم کا یہ کام ہوتا ہے نا، دین سیکھتے ہیں اور جب خود سیکھتے ہیں پھر آگے سکھاتے ہیں. لیکن وہ سرٹیفائڈ ہونا یہ ضروری ہے. مفتی کا کام ایک عام حافظ نہیں کر سکتا، مفتی کا کام مفتی ہی کرے گا. یعنی مفتی کا مطلب ہے کہ جنہوں نے شریعت کے اندر جو لاز ہیں اس کی لائٹ میں آپ نے دیکھنا ہے کہ وہ کیا فرما رہے ہیں. تو اگر آپ کو کوئی ایسا مسئلہ پیش آ گیا ہے شریعت اس دین میں، تو آپ نے اپنے کسی مفتی سے رابطہ کرنا ہے. اب وہ مفتی کی بات کرتے ہیں، جو آپ کا اگلا کوشچن تھا کہ پھر کس کے پاس جائے. اب اس میں مسالک ہیں. اب آپ یہ بھی سوچ لیں کہ یہ جو جتنے بھی مسالک ہیں نا، یہ فرقوں اور مسلکوں میں فرق ہوتا ہے. یہ بیسیکلی ہمارا فرقہ کوئی نہیں ہے جو کہتا ہے نا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، اللہ پاک کو ایک نبی مانتا ہے، وہ مسلمان ہے. جس نے اللہ کو ایک نبی اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ کا رسول مانا، آخری نبی، فائنل پروفٹ. یہ اب اس لیے کہنا پڑتا ہے کیونکہ اب آ کے ایک ہی فرقہ ہے جو اس کے اندر تحریف کر رہا ہے. جو اس میں تحریف کرے گا نا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے نبوت میں کوئی شریک ہو سکتا ہے یا آپ کے بعد کوئی نبی، تو پھر وہ فرق کر گیا ہے، وہ دین سے نکل گیا، ایسے جیسے تیر کمان سے نکل گیا. تو یہ جو ہمارے مسالک ہے نا، یہ میں آپ کو تھوڑا سا بتا دیتا ہوں ان دا لائٹ آف ہسٹری، اور جو کوئی اللہ کے بزرگوں نے ہمیں جو تعلیم فرمائی ہے، جو ہماری اپنی ریسرچ ہے، اس کے اکارڈنگلی بتا دیتا ہوں. اگر اس میں کوئی کمی بیشی ہوگی تو اللہ تعالیٰ اسے معاف فرمائے. اور اس کے انشاءاللہ تعالیٰ بعد میں کوشش کریں گے کہ سارے ڈسکرپشنز کے اندر آپ کو سب کے سب لنکس ڈیٹیل میں مل جائیں. کسی کو اگر شوق ہوگا تو بڑی اچھی بات ہے، اس میں ریسرچ کرنا چاہیں مزید. لیکن پلیز ری انوینشن آف ویل سے بچیں. جب ایک پہیا بن گیا گول تو اس کو دوبارہ نہ کریں، اس سے آگے لے کے چلیں. میں اب آپ کو اس کا بیسک سٹرکچر بتا دیتا ہوں تاکہ آپ کو سمجھ آ جائے کہ وہ جو آپ نے کہا تھا پھر کس کے پاس جائیں. دیکھیں، مسلمانوں کے اندر شروع سے ایک ہی جماعت چلی آ رہی ہے، وہ ہے اہل سنت والجماعت. ٹھیک ہے. اب یہ اہل جی سنت والجماعت کا جو ورڈ ہے نا، یہ شروع میں تو کہیں بھی نہیں تھا نا. ٹھیک ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں، اس کے بعد صحابہ تھے. اب آپ یہ سٹرکچر بھی سمجھ لیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ظاہری حیات طیبہ، حیات مبارکہ، اس کے اندر آپ خود موجود تھے. آپ ہر چیز کو خود سکھا رہے تھے. جیسے آپ کا دور دوبارہ نہیں آ سکتا، آپ کے دور میں جتنے صحاب تھے وہ بھی دوبارہ نہیں آ سکتے. بس وہ انہی کا مقام ہے، اور وہ اتنا اعلیٰ مقام ہے کہ جو سب سے کوئی اللہ کا ولی ہے نا آج کے دور میں، جو ولایت کے، یعنی کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کے بعد جو ولایت کے ٹاپ کے اوپر مقام ہے، تو وہ بھی صحابہ کے نیچے آئے گا. چاہے وہ ایک لمحے کا صحابی ہو. ایک لمحے کا صحابی کا مطلب جس نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت میں ایک لمحہ بھی گزار لیا نا، تو اس کا بھی مقام زیادہ ہے. کیوں؟ یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی عظمت ہے، یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ادب ہے. یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو جو اللہ تعالیٰ نے ایک اسپیشلٹی دے دی ہے، یہ اس کا ایک ایک سائن ہے. یہ اللہ تعالیٰ نے یہ فرما دیا ہے کہ بس جو ایک لمحہ بھی میرے اس محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آ گیا، اس کا جو مرتبہ ہو گیا، ان کا جو زمانہ پا لیا کسی نے. اور ان کی صحبت میں، صحبت مینس کہ ان کی کمپنی میں ان سے سیکھا ہے، ان کو دیکھا ہے. بعد میں آنے والا اللہ کا بہت مقرب بندہ بھی ہوگا نا،
वो भी वहां तक नहीं पहुंच सकता। ठीक है, हालांकि उनके भी बहुत मकाम। फिर जो उनके बाद आए, उनको नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर के बाद ज़ाहिरी पर्दा फरमाने के बाद, अब मैं ज़ाहिरी पर्दा फरमाने के ऊपर भी आपको बता देता हूँ कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ाहिरी हयात, जो कि कमो बेश 63 साल कुछ दिन आती है बुक्स में। और ये क्यों मैं ज़ाहिरी कह रहा हूँ, इसलिए कहते हैं कि अल्लाह के कलाम पाक में साफ तौर पे ये बता दिया गया है, और हदीस में बहुत सारी ये रवायात मौजूद हैं, और कुरान के अंदर आयात मौजूद हैं कि जो अम्बिया कराम है ये जिंदा है। ठीक है। और वो कैसे हैं, ये एक सेपरेट एक बन जाएगा, लेकिन आयात वो हम आपको उसमें भी दे देंगे, वो देख लीजिएगा। जब शहीदों को जिंदा कहा है तो जिनकी वजह से शहादत मिलनी है, उनकी जिंदगी का क्या? बिल्कुल सही, ये बिल्कुल तो नहीं सही। नौजुबिल्ला हो सकता कि शहीद जो है हाँ, वो तो जिंदा, लेकिन उनके ऊपर जो उनके सरदार है वो नौजुबिल्ला, उनको मौत आ गई इस तरह। मौत अस्तगफुरुल्लाह। आती है, क्योंकि कुल्लु नफ्सिन जायकातुल मौत है। ऑफ कोर्स हर जो रूह है उसने एक दफा चखना है मौत का मजा। लेकिन अल्लाह पाक की शान के मुताबिक, जिसका शऊर हम नहीं कर सकते, मगर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसके मुतालिक बताया भी है कि जिंदगी दोबारा अता कर देता है अल्लाह। लेकिन उनकी एक अपना मकाम है, उसको वो अपने एक शौरी लेवल पे है। ठीक है। तो ज़ाहिरी हयात के बाद जो लोग जो मौजूद थे, उनको हम कहते हैं सहाबी, जिन्होंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कंपनी को अटेंड किया। तो उनके बाद आए, उसको हमने कहा ताबईन, जिन्होंने सहाबी जो थे, जो हमारे सहाबा किराम रिजवान अल्लाह, उनको उनके अटेंड किया, उनको मिले, उनसे इल्म सीखा, समझ लें, तो वो ताबईन आए। उनको कहा कि उन्होंने उनकी कंपनी को अटेंड किया। फिर जो तबा ताबईन आए, वो लोग थे जिन्होंने ताबईन की सोबत इख्तियार की, उनकी कंपनी इख्तियार की, उनसे सीखा, तो वो तबा ताबईन आए। फिर उसके बाद औलिया अल्लाह आए, यानी अल्लाह के नेक बंदे। अब ये जो सारे साहबा हैं, ये सब ये अल्लाह के वलायत के मकाम ऑटोमेटिक इनके पास है। ठीक है। और उसके बाद जो बाद में आए ताबईन, तबा ताबईन, उनके अंदर भी डिफरेंट डिफरेंट, फिर अल्लाह के जो दोस्त हैं, यानी वली हैं, नेक बंदे हैं, वो फिर आते रहे हैं, वो हर दौर में रहेंगे, किसी ना किसी अपनी कैपेसिटी में वो रहेंगे। उसके बगैर तो ये निज़ाम ही नहीं चल सकता ना। तो इसके लिए भी हदीस मौजूद है कि भाई ये अल्लाह के नेक खास बंदे हैं जो हर दौर में रहे। तो ये इन्हीं की बरकत की वजह से अल्लाह ताला जमीन और इसके इर्द गिर्द बरकतें बांटता रहता है, इनकी वजह से। अच्छा, अब आप देखें कि अब जो हर अल्लाह का वली है ना, वो आलिम भी होता है। कोई भी ऐसा आलिम अल्लाह का वली नहीं है जिसके पास इल्म ना हो। ठीक है। ऑटोमेटिकली उसके पास होगा इल्म, वो आलिम जरूर होगा, यानी वो दीन को समझने वाला होगा। ठीक है। अच्छा, अब उस वक्त तक तो कोई ये ऐसा जरूरत नहीं पेश आई। फिर उसके बाद जब हज़रत अली करम अल्लाह वजह का दौरे मुबारक आया, उसके बाद फिर इख्तलाफात आए कुछ, हुकूमती और नजरियाती इख्तलाफात भी ये कह सकते हैं। अब वो इख्तलाफात बड़े लोगों के हैं। उसमें हम जैसे कोई भी इधर उधर के जो लोग हैं, उनको इसमें बात नहीं करनी चाहिए, ना उनकी इतनी औकात है, ना उनकी इतनी हैसियत है। उसको सिर्फ ये रखें कि दो बड़ों के मसले हैं, उसको उनके मसले थे, उन्होंने आपस में जिस तरह भी सॉर्ट आउट किया, वो उनका उनका किरदार ही बहुत ज्यादा है, उनकी कुर्बानियां इतनी ज्यादा, उनके मकाम ही इतने आला है कि आम बंदा अगर बात करे ना तो उसका ईमान चला जाएगा। ये मैं आपको बिल्कुल बड़ी अथॉरिटी के साथ ये बात कह रहा हूँ कि जो हदीस और कुरान में हमें सिखाया गया ना अदब, ये उसके मुनाफी हो जाती है कि हम उन चीजों को टच करें जो बड़े लोगों के, जो सहाबा के अपने मामला थे, वो उन्हीं के हैं। वो अल्लाह के, जब आप अगली जिंदगी में जाने, हम लोग सब मानते हैं ना कि मरने के जी, बाद रह जाएंगे, तो हाँ जो जी, मानता है ना हाँ उसको जी। फिर ये उसके ऊपर छोड़ना चाहिए। आप सिर्फ उनकी जो बातें अल्लाह और रसूल के हुक्म के मुताबिक है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सल्लल्लाहु अलैहि उसको वसल्लम। फॉलो करें। सहाबा के जो अहकामात हैं, जो उसके साथ जाते हैं, उसको फॉलो करें। बाकी उनके मामला तो उन पे छोड़ दें, उसमें ना पड़े। तो उसके बाद फिर वो अहले तशी जो है वो बन गए, और फिर अहले सुन्नत वहां से थोड़े हो गए, क्योंकि उन्होंने सिर्फ इस बात के ऊपर कि जो खिलाफत है वो हजरत अली करम वजह का हक है, तो उसके साथ उन्होंने, हालांकि इसके ऊपर हम एक अलहदा सीटिंग करेंगे कि हजरत अली करम वजह ने खुद उन लोगों को कत्ल किया जिन्होंने उनके मकाम से ज्यादा उनको समझा। ये बड़ी अजीब बात है। इसके ऊपर अच्छा। हम इंशाल्लाह अलहदा प्रोग्राम करेंगे। हम्म, इसलिए इंशाल्लाह, इसलिए इसलिए इंशाल्लाह। मैंने, जी, इसीलिए मैं ये कह रहा हूँ
کہ آپ ان لوگوں کے بڑے لوگوں کے معاملات میں نہ پڑیں، آپ کا ایمان خطرے نہیں میں، پڑھ سکتے. آپ اپنے کردار، اپنی لمیٹیشن، اپنی کیپیسٹی کے اکارڈنگلی، ہر انسان کو پتا ہوتا ہے کہ وہ کیا ہے، اس کے اوپر فوکس کریں پھر انشاءاللہ، اور ان کو ادب کریں. جو بڑے لوگ پہلے گزرے ہیں ہمارے، ان کا ادب کریں، جی جی جی. سیکھیں. اچھا پھر اب آپ سوچیں کہ اس کے بعد پھر یہ چلتے ہیں. اب اس دور تک تو آپ سوچیں حضرت عثمان غنی کے دور تک قرآن کتابی شکل میں نہیں تھا. ٹھیک ہے. اور یہ جو میں نے آپ کو بتایا نا، اس دور تک یعنی جو ہمارے پہلے امام آئے، امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ، انہوں نے یہ جی سارا اکٹھا کرنا شروع کیا حدیث کو. ٹھیک ٹھیک. ہے. تو اس وقت تک حدیث بھی اکٹھی نہیں. لیکن یہ سب لوگ ایک ہی سب مسلمان تھے نا، سب کے سب مسلمان. تو ہاں اس کے جی. بعد نیچے آئے تو یہ پھر چار امام آئے ہمارے بڑے جو ہیں، جنہوں نے اکٹھا کیا جی حدیث کو، جس میں جی. امام بخاری ہیں، امام مالک ہیں، امام شافی ہیں، اور امام احمد بن حنبل ہیں. یہ چار امام ہیں. انہوں نے کلیکشن کی حدیث کی. اور اس میں، اور یہ جو چار لوگ ہیں ان کا بہت بڑا مقام ہے. یہ عام جو لوگ اٹھ کے، جنہوں نے 2 4 سال 6 سال 10 سال کہیں لگا لیے ہیں نا، وہ یہاں تک نہیں پہنچ سکتے ان کے علم تک. یہ بہت بڑے لوگ ہیں، ان کے کردار بہت اعلیٰ ہے. چھوٹی چھوٹی عمروں میں انہوں نے کتنے کتنے بڑے کام کیے، یہ سوچ بھی نہیں سکتے. تو انہوں نے بڑی ایمانداری اور آنےسٹی کے ساتھ احادیث کو اکٹھا کیا اور اس کو مرتب کیا. تو صحیح. سوری، اب اسی لیے یہ بات ذہن میں رکھیں کہ یہ جو آج کل ایشوز چل رہے ہیں نا، انتشار ہے، وہ اسی وجہ سے ہے کہ ایک جو عالم ہے نا، کسی بھی مسئلہ جی کا ہو، مثلا جی. میں اس پہ بھی آؤں گا جو نیچے آ کے مزید ڈائیورژن ہوئی 19ویں 18ویں صدی کے اندر. ٹھیک ہے. جو آپ نے سنا ہوگے بریلوی ہیں اور دیوبندی ہیں. ٹھیک ہے. اور ہاں اس سے جی. ہاں جی. پہلے ہاں اہل حدیث ہیں. تو یہ ان کا بھی آپ کو بتا جی. دوں گا سارا جو چل رہا ہے. ٹھیک ہے. لیکن ان جتنے بھی ہیں، ان سب کے جو عالم ہیں، ان سب کا سب کو احترام کرنا ضروری ہے، جو بھی ہو. ٹھیک ہے. ورنہ یہ اپنا نقصان ہے، کیونکہ وہ تو اللہ کو جواب دہ ہے نا. آپ ہاں جی. اپنی قبر کی، بالکل صحیح. اپنے ارد بالکل گرد صحیح. والوں کی خیر منائیں، نہ ان کے خلاف باتیں کرے کوئی، نہ ان کو چیلنج کرے. کیونکہ حدیث میں تو آتا ہے، ان کا مفہوم یہ ہے کہ اگر ایک بندہ صرف جانتا ہوگا نا کسی عالم کو، اس نے ایسے دیکھا ہوگا، تو اللہ اس کو اس دیکھنے کی وجہ سے بخش دے گا. اب اللہ اندازہ لگے اکبر. کتنا مقام ہے ایک عالم کا. ہوں. ٹھیک ہے. ہوں. اب انہوں نے اپنا کام ایمانداری سے کیا ہے یا نہیں کیا، یو اینڈ می آر ناٹ جج فار دیٹ. لیٹ them be judged on the day of judgment. ان کو آخرت میں ہوں. چھوڑ دیں ان کے حال میں. آپ ان سے اچھی باتیں سیکھیں. اگر آپ اہل حدیث ہیں تو اہل حدیث کے علماء دین کو سمجھیں، دیکھیں، پرکھیں، اور کمپیریٹیو اسٹڈی کریں کہ بھئی اہل سنت والے کیا کہتے ہیں، اہل حدیث والے کیا کہتے ہیں. ٹھیک ہے. اور ہسٹری کیا ہے، اس کو دیکھیں اور آپ اپنا رستہ لے لیں. ٹھیک ہے. جتنا آپ کو پتا دوسرے ڈسکس کر لیں، لیکن آپ ادب کے اندر رہیں. ٹھیک ہے. اگر آپ فار ایگزامپل سنی ہے، مسلمان ہے، جی. اور یہ بھی ایک نیا ٹرینڈ نکلا ہے جی، وہ جی میں تو جی بس مسلمان ہوں. اور جی آف کورس سارے ہی مسلمان ہیں نا، لیکن آپ کا کہیں نہ کہیں، کوئی نہ کہیں آپ کو تو کیٹیگرائز خود کو کر ہی جانا پڑنا ہے. چاہے آپ کریں نہ کریں، آپ ہو جائیں گے. تو آپ بہتر جو ہے اس کو جو سمجھتے ہیں اس طرف جڑ جائیں، لگے رہے، نئی چیز نہ نکالیں. ٹھیک ہے نا. جیسے کوئی بندہ اپنے نام کے ساتھ کچھ لگا کے، آج کل یہ بڑے چل رہے ہیں دائیں بائیں ادھر ادھر نا. اب جو کہ وہ جی کتابی اور پتہ نہیں کیا، کوئی وہابی فلانا، ان کا کوئی وجود نہیں ہے، نہ اس دور میں ہوگا نہ آگے. اس طرح اس سے بڑے بڑے فتنے آئے ہیں، اس سے بڑے بڑے معاملات آئے ہیں، ان کا نام و نشان تک نہیں. جو پہلے بزرگ جو دین دے گئے ہیں وہی دین ہے، بس اسی کو فالو کریں اور ادب سیکھیں. اگر آپ علماء دین کا ادب نہیں کریں گے تو آپ تو باہو برباد ہو جائیں گے، کیونکہ ان لوگوں نے وقت لگایا ہے. جو بھی آپ کے عالم ہے نا، آپ چاہے سنی ہیں، پھر سنیوں کے اندر اب یہ فرقے نہیں ہیں خدا را. جو دیوبندی ہیں یہ وہ لوگ ہیں جو دیوبند شریف کے اندر سے نکلے تھے. اشرف علی تھانوی صاحب
ان کے فالوورز یا ان کے مدرسے سے پڑھے تھے، انہوں نے دیوبندی لکھ دی. جو مولانا احمد رضا خان بریلوی رحمۃ اللہ علیہ بریلی شریف سے ان وہاں کے تھے، اور ان کو فالو کیا، وہ بریلوی لگا لی. اوپر سے سب ایک، سب چیزیں ایک ہے، ہر چیز ایک ہے، حدیثیں ایک ہیں، قرآن ایک ہے، ہر جی چیز ایک ہی مانتے ہیں. تھوڑا تھوڑا جو بالکل صحیح انہوں نے بالکل اپنا پوائنٹ ویو دیا، انہوں نے اپنا دیا، ایسے نہ کریں تو ویسے نہ کریں. وہ چھوٹے چھوٹے ایسے مسئلے ہیں جو حل ہو سکتے ہیں، وہ ایسے کوئی ایشو نہیں ہے. لیکن اگر آپ کا دل نہیں کرتا ایک طرف جانے کا، آپ کا بریلویوں کی طرف زیادہ ہے، تو آپ ادھر چلے جائیں. لیکن یار آپ رسپیکٹ کریں عالم دین کی. جو دو عالم بڑے ہیں نا، اگر وہ آپس میں کوئی مسئلہ کرتے ہیں، ان کو کرنے دیں. آپ لوگ نا بیچ میں آئے، آپ کا ایمان چلا جائے گا. وہ لوگ اپنا جواب دیں یار. ہوں، اس چیز سے مت کریں، اس چیز سے فائدہ شیطان اٹھا رہا ہے. اس چیز سے فائدہ شیطان اٹھائے گا کہ جی ایسے کیوں تو ویسے کی. آپ بیسکس کو سمجھے نا، کہ یہ قرآن ہے، ٹھیک ہے، نماز کا طریقہ، زکوٰۃ کیا ہے، حج کیا ہے، ٹھیک ہے، کلمہ کیا ہے، ٹھیک ہے جی. یہ چیزیں جو بیسک ہیں، ان کے اوپر دیکھو نا کہ یہ پوری کر رہے ہو کہ نہیں. آپ کے حقوق البات کیا کیا حال ہے، ماں باپ سے کیا سلوک کر رہے ہو، بہن بھائیوں سے کیا سلوک کر رہے ہو بھائی. اس کا کیا حکم دیا اللہ نے. کسی کی ماں نہیں ہے تو خالہ اور پھوپھیوں کا وہ مقام ہوتا ہے، کیا وہ آپ نے ان کو وہ جگہ دی ہے. کسی کا باپ نہیں ہے تو تایا اور چچا اس جگہ پر ہوتے ہیں. یہ سارے معاملہ سمجھیں، اس کے اوپر سوچیں. اور یہ اسٹریٹ فارورڈ ہے مسلمانوں کے لیے، تو اسٹریٹ فارورڈ ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اسوہ مبارک صلی اللہ علیہ وسلم ایسے کھلی کتاب کے طرح ہمارے سامنے موجود ہے. اس میں تو کوئی کوشچن ہی نہیں ہے. پھر کیوں یہ اتنی آپ نے بنا لی. صوفیہ کرام نے اپنی زندگیاں دے دی، انہوں نے مجردی اختیار کر لی. مجرد اسے کہتے ہیں جو شادی نہ کرے. جنہوں نے شادی کی، انہوں نے ڈیورس دے کے فارغ کر دیا کہ میں صرف اللہ کا دین، اس کے لیے میں کام کرنا چاہتا ہوں، میں نہیں تمہارے حقوق پورے کر سکتا. یہاں تک یہ معاملہ قربانیوں کے گئے ہیں. آج وہی جو ہمارے سب کے سانجے بزرگ تھے، وہ انہوں نے وہ ڈیوائڈ کر دی. کیوں؟ کیونکہ آپ نے ادب چھوڑ دی ہے. تو آپ جس کے پاس جائیں، بس ادب سے جائیں اور ادب کے لیے جائیں. ادب کو ذہن میں رکھیں. یہ ذہن میں رکھیے کہ یہ وہ پہلی کسوٹی ہے ادب، جس کی وجہ سے عابد تھا عابد، اور اس کو مردود کر دیا گیا. آپ کو پتا ہے میں کس کی بات کر رہا ہوں؟ ہاں جی ہاں جی ہاں پولیس نون، ٹھیک ہے، وہ لانتی ہو گیا صرف اس لیے. جی اور دین کی رسپیکٹ نہیں کتابوں میں یہ پڑھا ہے اور لکھا اور بزرگوں سے سنا ہے کہ کائنات میں کوئی ایسی جگہ نہیں جہاں پہ اس نے مردود نے سجدہ نہ کیا. اور عابد اس لیے اس کو کہا گیا کہ فرشتوں سے زیادہ عبادت کرتا تھا، ٹھیک ہے، اور بڑا عالم تھا. علم بڑا، بہت زیادہ علم لے لیا اس نے، ٹھیک ہے. تو کیا زبردست مقام انجوائے کر رہا تھا، ٹھیک ہے. سرداری دے دی اللہ نے اس کو، اور اس کو پھر پٹخ دیا. کیوں؟ یہ حضرت آدم علیہ السلام کی بے ادبی کر دی. تو پتہ یہ چلا کہ ادب با نصیب، بے ادب بے نصیب. تو ادب سیکھنا سب سے ضروری ہے اسلام میں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں قرآن میں بار بار یہ ارشاد فرمایا گیا ہے اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں، کہ جب ان کا ذکر کریں تو بس ادب ہی ادب رکھ کے کرو. جب ان کا نام لو تو درود شریف کے بغیر نہیں لینا نام صلی اللہ علیہ وسلم. جب آپ کی بات کرنی ہے تو دل کے اندر ادب بھر جائے. اب ادب جو ہے نا، یہ عقیدت کی طرف لے جائے، تو اس کو پھر ظاہری بات ہے تھوڑا خیال رکھنا چاہیے کہ یہ ادب شریعت کے اندر رہ کے کرے. یہ نا ادب کو عقیدت کے اندر لے کے جائیں اور پھر عقیدت سے کہیں اور ہی چلے جائیں. اتنا ہی رکھیں جتنا اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے، جو صحابہ نے ہمیں دکھایا ہے، ٹھیک ہے. تو کوئی بھی جو آپ کا اپنا مسلک ہے نا، اب آپ اہل سنت ہیں، آپ اہل تشیع ہیں، آپ اہل حدیث ہیں، جو بھی آپ کا ہے، آپ اپنے عالموں سے ڈسکس کریں. کسی بھی عالم، لیکن وہ عالم کیسے؟ جس کے اندر ادب ہو.
وہ تو پتہ چل جاتا ہے نا آرام سے. جو ایک بدتمیز بچہ ہوتا ہے کلاس میں پتہ چل جاتا ہے یار یہ بدتمیز ہے، بے ادب ہے. تو اسی طرح बिल्कुल بڑوں کا بھی پتہ چل हाँ, جاتا ہے کون سا عالم جو ہے نا. اور یہ ہر جگہ ہے. हाँ, اہل حدیث کے میں عالموں کو ملا ہوں، انتہائی باادب لوگ اس میں بھی، اور وہ بڑے پیار کرنے والے، اور انہوں نے جو جو اختلافات ہیں وہ بھی بڑے اچھے اسلوب کے ساتھ انہوں نے مانا بھی ہے اور کیا بھی ہے. لیکن اب وہ ایک سٹرکچر جو بن گیا ہے اس میں سے وہ بیچارے خود بھی نہیں نکل سکتے نا. ان کی بھی تو پرابلم سمجھیں. پورا کون بیک اپ کرے گا جب کمیونٹی سے کٹ جائے؟ کمیونٹی کے اندر کمیونٹی بنا دی ہے. ان کے بھی تو معاملات ہیں نا دنیا داری کے اس دور کے जी اندر. ان کو بھی تو انسانوں کی کیٹیگری میں رکھے نا آپ. یہی میں نے حال دیکھا ہے. لیکن بس آپ نے یہ کسوٹی رکھنی ہے، آپ ایسے عالم کے پاس جائیں جو ادب والا ہو. جب نبی کے صلی اللہ السلام کا ذکر کرے تو اس کی آنکھیں نم ہوں، اس کا دل جو ہے وہ ٹھنڈا ہو، اس کی زبان جو ہے اس کی نظریں جھک جائیں. وہ بندہ، اس سے پوچھیں آپ. وہ عالم پھر کوئی بھی ہو، کلمہ پڑھنے والا ہو، آخری نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ماننے والا ہو، بس یہ اس کی نشانی ہے. ٹھیک ہے. اور صحیح. اس کے علاوہ کوئی اور وہ بھی آپ، کیونکہ میں एक بہت بڑا ٹاپک ہے. एक और جی جی. एक और चीज ज़हन में अभी आई, वो ये कि जो खत्म शरीफ कराते हैं, इसको कहीं पे ममनुआ करार दिया गया है या कोई, इसके बारे में कुछ जरा तफसील से कुछ बताएं. دیکھیں جو سارے جو ہمارے عالم دین ہیں، مفتی حضرات ہیں، ان کا میں آپ کو بتا دوں اوبیسلی کیونکہ میں تو آپ کا بھائی ہوں. جو مجھے پتا ہے میں آپ سے شیئر کر دیتا ہوں. اور اصل مقصد یہی ہے کہ وہ بات جائے جس سے علم جو ہے نا وہ اس کو فروغ ملے. تو سمپل سی آپ کو ایک چیز بتا دوں کہ یہ ختم وغیرہ کا جو مقصد ہے وہ تو اگر تو اللہ اللہ کرنا ہے تو پھر تو اس میں کوئی مسئلہ نہیں ہے. اللہ اور رسول کا نام لینا، اللہ رسول کو یاد کرنا. رزق بانٹنے سے جتنا اللہ خوش ہوتا ہے نا، کسی چیز سے خوش نہیں ہوتا. اب آپ اس کو قرآن سے نکال لیں، مجھے کہیں گے تو میں آپ کو یہاں پہ ڈسکرپشن میں ڈال دوں گا. اس کے لیے بھی چاہیے کسی کو کوئی حدیث اور قرآن کی کوئی آیت چاہیے کہ کسی کو کھانا کھلانا ہے، اس کے لیے حکم ہے کہ نہیں. میں اس میں کیا کہوں. لیکن بہرحال یہ میں آپ کو بتا سکتا ہوں کہ اللہ بہت راضی ہوتا ہے. اللہ حدیث سے پتہ چلتا ہے کہ آخرت میں نا اللہ ایک بندے سے پوچھے گا کہ اور پلیز جو کمنٹس میں اگر کسی کو مسئلہ ہو نا وہ ضرور لکھے کہ جس کا فلانے جو بات کی اس کا ریفرنس ان شاء اللہ تعالیٰ قرآن اور حدیث سے آپ کو ریفرنس مل جائے گا. آپ صرف عمل کرنے والے بنے. تو اللہ تعالیٰ پوچھے گا کہ بھئی فلاں فلاں ٹائم پہ میں تمہارے پاس آیا تھا. بندے سے پوچھے گا اللہ پاک، اللہ آخرت میں، تو تم نے مجھے کھانا نہیں کھلایا، کپڑے نہیں دیے. یہ میں آپ کو مفہوم اور اس کا شارٹ بریف بتا رہا ہوں سمجھانے کے لیے. تو وہ بندہ کہے گا یا اللہ تو تو رب ہے، تجھے کیا ضرورت ہے کپڑوں کی، اور تو ہم نے کہا جو فلانا بندہ آیا تھا نا وہ میں ہی تو تھا، میں تو اس روپ میں تیرے پاس آیا تھا. تو نے مجھے کھانا نہیں کھلایا، تو نے مجھے کپڑے نہیں دیے، ضرورت نہیں پوری کی. آپ سوچیں یہ سمجھانے کے اعتبار سے. لیکن اس کے باوجود احادیث میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو واقعات ہمارے سامنے صلی اللہ علیہ وسلم آتے ہیں، تو کھانا کھلانا ایک بہترین عمل ہے. آپ بسم اللہ پڑھ کے دے دیں، آپ قرآن شریف پڑھ کے کھلا دیں، آپ فاتحہ شریف دے دیں، کل ہو اللہ شریف پڑھ کے دے دیں، کل شریف، کوئی بھی اللہ کا کام آپ نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم پڑھ کے کھلا دیں. کھانے کھلانے کا کوئی مسئلہ نہیں، بس اللہ اور اس کے رسول کی رضا کے لیے ہونا چاہیے کہ اللہ اور اس کے رسول کو راضی کرنے کے لیے ہم یہ کھلا رہے ہیں، یہ کھانا بنایا ہے یا کھلا رہے ہیں. اب اگر آپ ویسے بھی تو دعوت دیتے ہی ہیں نا لوگ، اس میں بھی ثواب ہے. हाँ जी. لیکن اگر آپ چلو کہ جی یار ایک ایک سپارہ پڑھ لیں، یا یار یہ کل ولا شریف پڑھ لیں، اگر پڑھ سکتا ہے کوئی، زبردستی بھی نہیں کرنی چاہیے نا. اگر تو یاسین شریف پڑھ لیں تو اس میں کیا حرج ہے؟ کوئی حرج نہیں. اللہ اللہ کر لیے، اللہ اللہ کر کے آپ نے اس میں برکت ڈال دی ہے.
बिस्मिल्लाह शरीफ पढ़ने से इतनी बरकत हो जाती है, कहाँ किसी ने फातिहा शरीफ पढ़ी हो, आयत करीमा पढ़ी हो, या यासीन शरीफ पढ़ी हो, तो वो कहाँ से कहाँ चली जाएगा उसकी बरकत का लेवल। तो बिल्कुल कहीं भी नहीं मना किया गया, जितना मर्जी खिलाएं, बिस्मिल्लाह पढ़ के खिलाएं, कुरान पढ़ के खिलाएं, किसी की दावत हो जाके खाएं, कोई मसला नहीं है। ये छोटी और बिल्कुल बेसलेस बातें, अब इस दौर में ये बातें खत्म हो जानी चाहिए। और अगर कोई कहता है ना कि सहाबा कराम, तो फिर सहाबा कराम ने जिस तरह ये सारे काम किए ना अल्लाह रसूल के लिए, तो हम लोग सोच भी नहीं सकते। उन्होंने अपने पाँव से शुरू होके ना सर तक अपने आप को कटवा दिया है टुकड़ों में, और कलमे के ऊपर कॉम्प्रोमाइज नहीं किया अल्लाह रसूल को राजी करने के लिए। तो अगर अल्लाह रसूल को राजी करने की नीयत है, तो जो भी अच्छा काम करें वो कर सकते हैं। इसमें कोई इसके ऊपर किसी किस्म का एलिगेशन नहीं लगा सकता, इंशाल्लाह। अच्छा, सही सही। जी। अच्छा, एक और चीज मैंने आपसे पता करनी थी कि कुरान मजीद और हदीस मुबारक हर जी। जी। बंदा खुद से पढ़ सकता है? कोई इसमें कोई गलती हो सकती है कभी भी किसी से, खास तौर पे हदीस मुबारक पे? तो इसके बारे में जरा कुछ बताइए। हाँ जी, अब्दुल रब भाई, बड़ा अपने इस दौर के अकॉर्डिंगली बड़ा ही स्ट्रॉन्ग क्वेश्चन है, क्योंकि आजकल बहुत ये इशू चल रहा है। अगर मैं आपको अभी कोई हदीस निकाल के रैंडमली, मेरे पास पूरी ना पीडीएफ में 1700 पेजेस का बुखारी शरीफ का कंप्लीट वॉल्यूम का सेट पड़ा हुआ है। जी। ठीक। जो पहले आपको पता है सही। पूरी पूरी अलमारियां होती थी सब पूरी, हाँ जी, हाँ और जी। इंग्लिश में है, क्योंकि आपको पता है कि हमारा जो सारा सीन है वो इंग्लिश में भी ज्यादा है, वो सारा स्टडी का सब। तो अब उसमें बहुत सारी हदीस, आपने क्वेश्चन तो ये किया ना कुरान और हदीस को, तो मैं हदीस से पहले आपको हाँ बता जी। दूं कि हदीस को पढ़ने से पहले सीरत को पढ़ना बहुत जरूरी है। सीरत मुबारक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पढ़ना बहुत जरूरी सही है। बात और सीरत को पढ़ने के साथ साथ औलिया अल्लाह जो गुजरे उनके हालात पढ़ना, और सहाबा कराम की जिंदगी के हालात पढ़ना बहुत जरूरी है। अगर आप ये नहीं ना पढ़ते, तो आप खुदा ना खास्ता अपने पे बहुत जुल्म करेंगे। क्यों? कि हदीस है। किस तरह? का एक स्ट्रक्चर है, अ, और उसका एक तरीकाकार है, उसका एक कॉन्टेक्स्ट है, और उसको बयान करने वाले का एक रिलेशनशिप है नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ। सही बात है। तो उसको ज़हन में रख के वो रवायत बयान की जाती है। अब अगर एक आम मुसलमान वो पढ़ेगा ना, और वो किसी कॉन्टेक्स्ट को नहीं समझता कि किस कॉन्टेक्स्ट में हदीस आई, तो वो उसमें से कुछ भी निकाल सकता है। सबसे जो खतरे वाली चीज है वो ये है कि उसमें एलिमेंट ऑफ रिस्पेक्ट डिस्टर्ब हो जाएगा उस बंदे का। उसका जो अदब है ना, वो रिस्पेक्ट, अदब डिस्टर्ब होगा। और अगर उसने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत मुबारक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सुनी है या पढ़ी है, सहाबा कराम के हालात पढ़े हैं, तो उसको बहुत बेहतर तरीके से वो बात समझ आएगी। अब ये कि जी हाँ, ये क्या बात है जी, हम वो पहले पढ़े वो पहले पढ़े, क्योंकि ये सारे जो है, अब आप सोचें कि आप बताएं कि तकरीबन ऐसे ही है ना, 23 साल के अरसे में कुरान पाक नाजिल हुआ है। 23 साल के अरसे में, जी। जब नबी जी। करीम सल्लल्लाहु 40 ईयर्स के थे, सही। तो जी। नबूवत का ऐलान मुबारक फरमाया, और उसके बाद 23 साल के अंदर कुरान मुबारक कंप्लीट हुआ। कितने? सही। थ्री। 23 साल। तो आप तीन तीन महीने में कैसे कोर्स कर लेंगे कुरान खत्म कोर्स? और आप क्या खत्म करेंगे? और आपको क्या फायदा होगा उसका, सिवाय इसके कि आपके अंदर से अदब चला जाएगा बस। कि जो अदब 23 सालों में सिखाया है अल्लाह ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जुबान मुबारक से सबको, कि क्या करना है, किसके साथ कैसा है, इक्वालिटी क्या है, लोगों के क्या हकूक हैं, अल्लाह के क्या हकूक हैं, और नबी का क्या मुकाम है, 23 सालों में अल्लाह ने बताया। तो आप 3 महीने में बता दें?
حضرت عمر फारूक से किसी ने पूछा था, आपने कहा मैं सूरह बकरा अभी तक कर रहा हूँ, उसको समझ रहा हूँ. हजरत अली करम वजह ने फिर पूछा तो मैं अलहम शरीफ और फिर बिस्मिल्लाह, बल्कि बिस्मिल्लाह की बे के ऊपर बताया कि मैं उसको ही समझने में लगा हूँ. अल्लाह अकबर। अब आप मुझे बताएं कि कोई इसमें से क्या समझेगा, तो क्या बताएं. हाँ, आप अपने बेसिक चीजें समझे ना, पहले अपने आप को वैल्यूएट करें. इसका तरीका ये है, पहले अपनी वैल्यूएशन करें, ठीक है, और देखें कि मुझे कितनी जरूरत है दीन को समझने की, और मेरे क्या क्या मसाइल हैं. मसलन पाकी के तहारत के मसाइल सबसे इम्पोर्टेंट है, ठीक है. उसके बाद जो लोग मैरिड हैं, उन्हें मैरिटल जो इश्यूज हैं उनको समझना ज़रूरी है, जिसे मुबाशरत भी कहते हैं, और हकूक़ मुबाशरत हैं. इससे जैसे जैसे इंसान की जो तालिब इल्म है, स्टूडेंट है, उसको ये पता होना चाहिए कि मेरे माँ बाप के क्या हकूक़ है, मेरे इसातिज़ा के, टीचर्स के क्या हकूक़ है, मेरे बहन भाइयों के क्या हकूक़ है, मैंने सच बोलना है, झूठ बोलना है, क्या बोलना है, कैसे बोलना है. ये कैपेसिटी अपनी अपनी पहले खुद डिटरमिन करे ना. एक बिजनेसमैन है तो वो देखे ना कि मेरे बिजनेस के क्या क्या है, मुदारबा है, और इस तरह के सारे जो मामलात हैं उससे समझे ना, उससे रिलेटेड पहले अपने आप को करे. एक बच्चा जब शुरू से चीजें समझ रहा होगा तभी तो उसको 15-20 सालों में जाके ये चीज समझ आएगी. अब एक साल में एक बंदा समझ लेगी जी हमने सारा. इसीलिए मैंने पहले भी ये बात की कि जो आलम है उनसे रुजू करें, उनसे तल्लुक बनाएं, उनकी सिटिंग्स में बैठें जिन्होंने 8-8 10-10 साल लगाए, और फिर वो अपने आप को वैल्यूएट करें. और जरूरी थोड़ा कि आपने सारी A to Z ही बात जो कोई आलम में दीन बताएगा उसने आपने पूरी की पूरी मान लेनी है, कर लेनी है. उसमें से कुछ तो समझ आएगी ना. फिर अपने आप को हाँ देखें जी। कि मुझे किस चीज की जरूरत है. जी। ऐसे ऐसे इल्म का कोई फायदा नहीं है कि जैसे गधे के ऊपर आप 10 किताबें रख दे, उसका क्या फायदा होगा. तो आप उतना बिल्कुल इल्म सही। लें जितनी आपकी जरूरत है. हम्म, और अगर आप हम्म, नहीं, अगर आपने अदब सीखे बगैर इन चीजों की तरफ गए तो आप या किसी भी बंदे के लिए ये खतरे का मसला है ईमान के. क्यों? हम पहले मैंने आपको बता दिया है कि ये एक प्रॉपर इल्म है, और ये किताबों में इसीलिए लेके आए गए हैं कि ये एक रिकॉर्ड हो जाए रेफरेंस के लिए. सही। कि अल्लाह ताला ने फरमाया नहीं है कुरान पाक में बार बार कि वो जो नहीं जानते वो उनसे पूछे जो जानते हैं. इसका मतलब ये दो कैटेगरीज तो है ना, एक जानने वाले हैं और एक ना जानने वाले. अब उसके अंदर जी। भी देखें कि एक ज़ाहिरी इल्म है कुरान का, एक बातनी इल्म है. अब इसको पता ही नहीं है कि बातनी, और बातनी इल्म क्या है. मैं आपको एग्जांपल देता हूँ. कुछ साल पहले, कुछ 10-15 साल पहले एक रिसर्च आई मेरे सामने, और उसके अंदर ये था कि ये जो अहले किताब हैं यहूदी हमारे, जी। एक सेंटर बनाया हुआ है. और उस सेंटर में ये क्या करते थे उस वक्त कि, और आई थिंक उन्होंने शायद अभी उसको मॉडर्नाइज कर दिया, क्या किया होगा. तो उसको क्या करते थे कि लोगों के जो अपने उनके जो ये अपने वो इश्यूज होते थे ना, जो भी पॉलिटिकल या जो भी जिस तरह के, हाँ जी। वो इश्यूज लिख के ना, एक ग्रुप ऑफ चिल्ड्रन था, यंग बच्चे थे, उनको वो देते थे, जी। और वो सबको सब अरबी आती थी कुरानिक. वो कुरान पढ़ते थे और उनको वो सामने वो क्वेश्चन रख देते थे, और कहते थे इसको क्वेश्चन को जेहन में रखो और ये पढ़ते रहो, कुरान को पढ़ते रहो, और जब इसका जवाब तुम्हारे जेहन में है, उसको नोट कर लो. वो फुल डे उनका सिर्फ यही काम होता था, घंटा 2 4 6 घंटे, वो जितना भी कि उन्होंने अपना वो नोट कर अच्छा। पढ़ी जाना है, और हाँ जी, और नोट करी जाना है. तो उसको वो कंपाइल करते थे, और वो आप देख लें आज कहाँ पे वो कौम बैठी. मैं आपको 15 से 20 साल पहले की ये बता रहा हूँ, बल्कि 20 साल पहले की बात है ये. 2000 हम्म, पहले की बात आपको बता रहा हूँ. उस वक्त हमारे साथ, आई अच्छा। वाज यूनिवर्सिटी एट दैट टाइम. हम्म, तो उस वक्त ये हमारे सामने बात आई कि दिस इज हाउ दे आर वर्किंग ऑन कुरान. उनको समझ नहीं आती थी, ये था इसका बातनी असर. तो आज भी जो लोग इसको कहते हैं जी कि इसको समझ के पढ़ना है, नहीं तो नहीं फायदा, बिल्कुल ऐसी बात ना करें. ये कलमा एक कुफरिया है. कुरान को जिस हालत में पढ़े, समझ के पढ़ें बगैर समझ के, इसका फायदा ही फायदा होगा. और इसकी खूबसूरती ये है कि जिस नीयत से हम्म, पढ़ेंगे ना, अल्लाह का नूर उसी तरह आपको उसका फायदा देना शुरू हो जाएगा. समझ के सही। पढ़ेंगे तो ज्यादा होगा. और समझने वाली ये दिल जो अल्लाह ताला ने दिया है ना, इसके अंदर जो नूर है, उसके लिए जरूरी है कि अल्लाह का जिक्र किया जाए. लेकिन जो जिक्र करेंगे उसका असर होगा. दुरूशी पढ़ेंगे, दिल के अंदर नरमी आएगी, गुदाज आएगा.
اگر آپ اپنے وظائف طرح طرح کے کریں گے تو دل کی سختی ہو جائے گی، ہوں، اور دل کی سختی سے منع فرمایا گیا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے عبادت زیادہ صلی کرنے اللہ سے منع فرمایا صلی اللہ علیہ وسلم۔ جب صحابہ کرام آپ کو دیکھا دیکھی لمبے لمبے روزہ وصال اسے کہتے تھے کہ وہ لمبے روزے ہوتے تھے، وہ آپ فرماتے تھے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کئی کے دن کھانے پینے کے بغیر، تو دیکھا تو صحابہ کرام ایسے بالکل بڑے کمزور اور یعنی کہ لاغر لاغر سے نظر آئے تھے۔ آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب دریافت فرمایا تو پتہ چلا کہ جی یہ بھی آپ کی طرح روزے رکھنے کی کوشش کر رہے ہیں، یہ میں آپ کو مفہوم کا واقعہ بتا رہا ہوں، یہ ایز اٹ از موجود جی ہے۔ جی تو جی آپ نے منع فرمایا کہ یار، آپ نے کہا کہ تم لوگ کیوں ایسے کر رہے ہو، اپنے پہ تکلیف لے کے آ رہے ہو، مجھے تو جب میں رات کو سوتا ہوں اللہ مجھے کھلا دیتا ہے، مجھے اللہ ہی اللہ کھلاتا ہے، تو تم میں اللہ سے کون ہے جو میری طرح کا؟ ایسے ہی ورڈنگ ہے۔ تو آپ سوچیں کہ منع فرمایا کہ اس طرح زیادہ نہیں کرو، ہاں اتنی کرو جتنی تمہاری کیپیسٹی ہے، اپنے ہوں، پورے کریں، اپنے سارے معاملات کو اچھے طریقے سے کریں، پھر یہ انہی معاملات کے اندر ہی تو اللہ ملتا ہے، انہی معاملات کو کریں گے تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ذہن میں صلی رکھیں اللہ گے، آپ کی سنت پوری کریں گے صلی اللہ علیہ وسلم، تو ہی یہ سارے معاملات سمجھ جائیں گے نا۔ تو اس لیے آپ پڑھیں، بے شک، آپ حدیث پڑھیں، قرآن پڑھیں، لیکن وہ چیزیں پڑھیں پہلے، اس سے پہلے سیرت پڑھیں، اور صحابہ کے جتنا بھی ہو سکتا ہے اتنا پڑھیں، حالات سیرت تو ضرور پڑھیں نا، اور پھر اس کے اندر آپ اپنے دیکھیں کہ میرا یہ مسئلہ ان ان معاملات میں سے آتا ہے، اس دور کے اندر یا اس سچویشن کے اندر جو حدیث ہے اس کو پڑھیں اور وہاں سے گائیڈنس لیں، اور پھر نہ سمجھ آئے تو ان سے پوچھیں، جن کو سمجھ ہے عالموں سے جا کے پوچھیں، اپنی مساجد میں جو لوگ ہیں اچھے اچھے عالموں کو لے کر آئیں، ان کی رسپیکٹ کریں، ان کا خیال رکھیں، ان سے جا کے پوچھیں، ایک سے نہیں تو دوسرے سے۔ ماشاءاللہ اتنے بڑے مدارس ہیں، بہت سارے جس کو زیادہ وہ ہمیں کمنٹ سیکشن میں لکھیں، میں آپ کو جس بھی مسلک کے ہوں گے میں آپ کو بتا دوں گا، ہم لوگ انشاءاللہ ایک پروگرام بھی کریں گے، ہم خود بتائیں گے کہ یہ والے عالم ہیں، یہ ان سے پوچھیں، ان سے پوچھیں، یہ سارے عالم حضرات ہیں، ان سے پوچھیں جن کا واقعی، جن کا ادب ہے، جن کے اندر ادب ہے، کیونکہ وہ آپ کو ادب سکھائیں گے، جس کے اندر خود ادب نہیں ہے وہ آپ کو کیا ادب سکھائے گا، اور آپ کا دین چلا جائے گا، آپ کے ہاتھ سے آپ کا مذہب بھی چلا جائے گا، ہر چیز آپ کی ختم ہو جائے گی۔ کیوں کہ اسی کسوٹی سے بس میری بات یاد رکھیے گا کہ اگر کسی نے ادب کو چھوڑ دیا تو یاد رکھیں کہ ابلیس بڑا ہی عابد تھا، بڑا ہی عالم تھا، لیکن ادب سے گرا اور وہ اٹھ نہیں سکا۔ وہ خدارا جو بھی چیز آپ نے پڑھنی ہے وہ سب سے پہلے اپنے اندر محبت رسول لے کر ہے صلی اللہ علیہ وسلم، صلی اللہ علیہ وسلم، اور پھر آپ کو اللہ کی محبت ملے گی۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بغیر اللہ کی صلی محبت اللہ کا علیہ تو وسلم، سوال ہی پیدا نہیں ہوگا، کیونکہ یہودی بھی ہیں وہ بھی کہتے ہیں لا الہ الا اللہ، عیسائی بھی کہتے ہیں، اصل تو مسئلہ ہی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا صلی ہے۔ اللہ علیہ وسلم، تو وہ آقا کریم ہے جو معراج شریف پہ بھی ہمیں نہیں بھولے، اتنا پیار، کسی موقع پہ انہوں نے ہمیں نہیں بلایا، ہمارے لیے دعائیں کرتے رہے، جو ابھی تک پیدا نہیں ہو اس کے لیے بھی دعائیں کرتے رہے۔ معراج شریف میں جب گئے اللہ سے ملاقات کی، وہاں پہ بھی یا اللہ امت، تو اللہ نے بخشش کے وعدے بھی فرمائے ہیں، جو بھی معاملات ہیں وہ ڈیٹیل ایک علیحدہ چاپ بن جاتا ہے، لیکن ہمیں نہیں بولا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، ہمارے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہیں نہیں ہمیں بلایا، تو پلیز ہاں ہم بھی نہ بلائیں نا، ہر چیز میں ان کو لے کر آئیں، ان کا ہر چیز میں دخل ہے، اس کو مت بلائیں، پھر آپ قرآن پڑھیں، حدیث کریں، آپ کو سمجھ بھی آئے گا، آپ کو فائدہ بھی ہوگا، آپ کو گائیڈنس بھی ملے گی، مگر اس چیز کو فراموش نہ کریں۔ تو اگر حدیث پڑھنی ہے تو محبت رسول پہلے پڑھیں، سیرت صلی اللہ رسول علیہ صلی اللہ علیہ وسلم، وسلم پڑھیں، اور اگر بہت جلدی ہے تو کسی اچھے پیارے ادب والے عالم سے رابطہ کریں تاکہ آپ کو صحیح طرف لے کر آئیں۔ صحیح صحیح، تو ان شاء اللہ تعالی السلام علیکم، ماشاء اللہ کوشش کی ہے کہ کافی حد تک آپ کو بھی اور سننے والوں کو بھی دیکھنے والوں کو بھی فائدہ ہو، باقی انشاءاللہ نیکسٹ ٹائم پھر اپنے کوشش کریں گے پورا ٹرائیو ہمارا اکٹھا ہو، یا جس طرح بھی پاسبل ہوا کہ انشاءاللہ انشاءاللہ، ٹائم کا ہاں کچھ جی، ہے، وہ ٹائمنگ کا ایشو ہوتا ہے، ٹائمنگ کی وجہ سے، جی تو مگر انشاءاللہ انشاءاللہ تعالیٰ کوشش ہوگی انشاءاللہ، انشاءاللہ انشاءاللہ تو کئی نئے اچھے ٹاپک ہاں کے جی، ساتھ پھر سے حاضر ہوں گے، تھینک یو سو انشاءاللہ مچ تعالیٰ، انشاءاللہ، عبدالرب بھائی، آپ کا بہت بہت شکریہ، آپ کا کوئی بہت مسئلہ بہت شکریہ ٹائم نکالنے کا،
اللہ ताला आपको जज़ाए खैर दे और हमारे देखने सुनने और आमीन, सब के हक में आमीन, बेहतर फरमाए और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि आमीन, वसल्लम का आमीन। सच्चा पक्का सल्लल्लाहु उम्मती अलैहि वसल्लम। बनने की तौफीक अता फरमाए। अपना आमीन, और अपने आमीन, इर्द-गिर्द आमीन। सबका ख्याल रखिएगा और हमें दुआ में याद रखिएगा। मुझे और अपने इंशाअल्लाह। बड़े भाई को इजाज़त दें। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।